میں پاکستانی دوستوں کو مبارکباد دیتا ہوں کہ کل ہم افغانستان سے اپنا بڑا اہم میچ بڑے زبردست مقابلے کے بعد جیتے ہیں. لیکن دوستو اس میں یہ ہے کہ اس کے بعد کے جو واقعات ہوئے ہیں, جس طرح سٹیڈیم کے اندر اور سٹیڈیم کے باہر لڑائی ہوئی ہے اور اس میں جو بھی یہ ہلا گلا ہوا ہے, تو اس کو آئی سی سی نے بھی اس کا بڑا سخت نوٹس لیا ہے اور سیکیورٹی کے حوالے سے بھی انہوں نے کہا جی کہ مزید میجرمنٹ ہوئے, کیونکہ کھلاڑیوں کو بھی جو ہے نا اوپر حملہ کرنے کی کوشش کی گئی ہے, آپس میں تماشائی جو ہے شائقین جو ہیں وہ بھی آپس میں لڑے ہیں, تو یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے. لیکن دوستو اس طرح کے تھوڑے بہت واقعات ہو جاتے ہیں, اسٹیڈیم میں نعرے بازی ہو رہی ہوتی ہے تو وہ نعرے بازی تھوڑی سی اوور ہو گئی ہے, میں اس کو صرف اتنی حد تک کہہ رہا ہوں. لیکن میں یہ دیکھ رہا ہوں رات کا اور ابھی میں نے صبح بھی دیکھا ہے کہ میڈیا جو ہے اس بات کو اچھال رہا ہے کہ جی لڑائی ہو گئی اور افغانی جو ہیں وہ بڑے نمک حرام ہیں اور اتنے سخت لفظ استعمال کر رہے ہیں کہ وہ ان کو ہم نے کھلایا ہے پلایا ہے اور وہ آپ ہمیں وہ مارنے پہ تلے ہوئے ہیں اور یہ انڈیا بھی ایسے نہیں کرتا جس طرح افغانی کر رہے ہیں. یہ سارے ٹی وی چینل پہ جو ہے نا یہ پروپیگنڈا چل رہا ہے, تو میں دوستو اس چیز کو بالکل منع کروں گا اور ٹی وی چینل والوں سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ اس چیز کو مزید ہائی لائٹ نہ کریں. یہ چھوٹا سا واقعہ ہے, اس کو مزید دشمنی کا رنگ نہ دیں کہ ہمارے دو ملکوں میں دشمنی کی فضا پیدا ہو جائے, افغانستانیوں اور پاکستانیوں میں آپس میں لڑائی کی باتیں شروع ہو جائیں. تو یہ مجھے لگتا ہے کہ یہ جو میڈیا ہے نا اس کو اہم رول ادا کرنا چاہیے اور اس کو صرف ایک وہ سمجھنا چاہیے کہ بھئی اس میں یہ کھلاڑیوں کی تھوڑی سی اوور ایکٹنگ ہو گئی ہے, باقی اس میں کوئی نفرت کا پہلو نہیں ہے, نہ ہم نے کسی کو پالا ہے نہ کوئی ہمارا غلام ہے, ہر کوئی آزاد ہے, ہر کوئی ہم نے اگر افغان مہاجرین کو جو ہے نا وہ پالا ہے تو ہمیں افغان مہاجرین کے حساب سے بہت ساری سہولتیں بھی بین الاقوامی طور پہ ملی ہیں اور یہ ہمارا انسانی اور اسلامی فرض تھا, ہم نے فرض پورا کیا ہے. اس کے بدلے میں ہم کہیں کہ جی افغانی ہمارے غلام بن جائیں اور ہماری ہر بات پہ یس یس کہیں, تو یہ بات بھی مناسب نہیں ہے توقع رکھنا. اس لیے اس بات کو بالکل نہیں اچھالنا چاہیے. یہ بہت یورپین ملکوں میں کبھی کبھی ایسا ہو جاتا ہے, آپ دیکھتے ہیں کھلاڑی بھی دست و گریباں ہو جاتے ہیں, تماشائی بھی آ جاتے ہیں, یہ کبھی کبھی ایسا ہو جاتا ہے. تو یہ چونکہ بڑا وہ ٹینس والا ماحول تھا, بڑا مقابلہ تھا, آخری بال پہ جو ہے نا اس کا فیصلہ ہوا, تو اس چیز کو ہائی لائٹ نہیں کرنا چاہیے. افغانی ہمارے اسلامی برادر بھائی ہیں, وہ افغانستان ہمارا اسلامی برادر ملک ہے, ہم پڑوسی ہیں, اگر پڑوسی ہم جو ہے نا آپس میں لڑتے رہیں گے تو اچھی بات نہیں ہے. تو اس کو کھیل سمجھنا چاہیے اور اس کو جو ہے نا لڑائی کے حوالے سے مزید نہیں اچھالنا چاہیے, بالکل نہیں اچھالنا چاہیے. تانے مینے اور یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے, کیونکہ ہم نے ان کو روٹی دی ہے اور کھانا دیا ہے اور یہ کیا ہے اور اب وہ ہمیں جو ہے نا وہ آنکھیں دکھاتے ہیں. یہ باتیں ابھی ادھر بالکل کلوز ہونی چاہیے, اس کو ہائی لائٹ نہیں کرنا چاہیے. اور جو سوشل میڈیا ہے اس سے بھی یہ ریکویسٹ ہے کہ سوشل میڈیا کے اوپر بھی اس چیز کی لڑائی کو ڈسکریج کرے اور برادرہڈ اور بھائی چارے کی فضا کو پیدا کرے. تھینک یو ویری مچ. اور جو بھی آئندہ جیتنے والے ہیں سب کو ہماری طرف سے, قانونی ٹی وی چینل کی طرف سے بہت بہت مبارکباد.